बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मसूद अहमद ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेशन 92। नाजरीन, आज इस वीडियो में गज़ा सिटी पर जिस तरह से इसराइली फ़ौजें हमला कर रही हैं और गुज़श्ता चंद दिनों में जिस तरह से वहां पर बमबारी की गई, लाखों और हज़ारों मुसलमानों को जो है वो ज़ख्मी और शहीद किया गया, बच्चों को जो है वो शहीद किया गया और इमारतें जिस तरह से गिराई गई, उस हवाले से चंद ऐसी अपडेट्स हैं जिससे सुनकर और जानकर आप बहुत ज़्यादा गम गुस्से का इजहार भी कर सकते हैं और यकीनन आपके जज्बात जो हैं, ख़ास तौर पर मुसलमान जो मुस्लिम वर्ल्ड है उनके जज्बात जो हैं वो मजरूह होंगे। लेकिन ये हकीकत है क्योंकि ये ऐसा हो चुका है और खुदा न ख्वास्ता आने वाले दिनों में भी ऐसा हो सकता है। अब ख़बर क्या है? ख़बर ये है कि एक ट्विटर अकाउंट है और उन साहब ने अपना तारुफ जो है वो मुत्तहिदा अरब अमारात की खुफिया एजेंसी में एक अफसर के तौर पर करवाया है और उन्होंने इस खबर को पहले तो नशर किया और उसके बाद उसकी तस्दीक भी की एक दूसरे ट्वीट के अंदर, जिसमें उन्होंने ये कहा कि मुत्तहिदा अरब अमारात के 4 F-16 जेट तैयारे यूनान से एक रोज़ पहले रवाना हुए और इसराइली फ़ौज के साथ गुज़श्ता रोज़ उन्होंने गज़ा सिटी पर बमबारी की। अब ये ऐसी खबर है जिससे सुनकर यकीनन बहुत सारे मुसलमान जो हैं वो गम गुस्से का इजहार भी करेंगे और शायद इस खबर को इस पर यकीन भी ना करें, लेकिन ये हकीकत है। और इस तरह के इंदिए जो हैं वो गुज़श्ता कुछ दिनों में हमें मिल रहे थे, लेकिन हम ये नहीं सोच और समझ सकते थे कि मुत्तहिदा अरब अमारात इस हद तक इसराइल की गोद में बैठेगा कि वो मुसलमानों पर ही बमबारी शुरू कर देगा। अब इस सारे जो पस मंज़र है उसको एक दफ़ा देख लें और उसको एक दफ़ा समझ लें कि हुआ क्या है। जंग का आगाज़ जो है वो इसराइल ने मस्जिद अक्सा पर हमला करके किया और फ़लस्तीन के दीगर इलाकों में आम शहरियों को सबसे पहले निशाना बनाया, उनको शहीद किया और उसमें बड़ी तादाद जो है वो बच्चों की बताई जा रही है। हमने तस्वीरें देखी हैं, हमने ट्वीट्स देखे हैं, हमने वीडियोस देखी हैं और फेसबुक के ऊपर और सोशल मीडिया पर और यूट्यूब पर हमने बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखी हैं जो इन तमाम वाक़यात की तस्दीक करती हैं। इसके बाद जवाबी हमला होता है और जवाबी हमले में फ़लस्तीनी जो हुर्रियत पसंद हैं उन्होंने इसराइल और यहूदियों की जो अहम तनसीबात थीं उनको शदीद नुकसान पहुंचाया, उस पर बमबारी की। और आपने कुछ दिन पहले ये भी देखा होगा कि आयरन डोम जो उनका एयर डिफेंस सिस्टम है, जो मिज़ाइल्स और हर तरह का डिफेंस का वो कैपेबिलिटीज़ रखता है, वो बुरी तरह से नाकाम हो गया, जिसको कुछ अरसा पहले ख़बरों में हमें ये पता चला था कि वो भारत को भी इंटरेस्टेड थे इसको बेचने में, लेकिन भारत ने जो है वो उसमें अपनी दिलचस्पी का इजहार नहीं किया, इस वजह से उन्होंने नहीं उसको ख़रीदा। लेकिन चंद आम से रॉकेट्स जो हैं वो उस आयरन डोम को क्रॉस करते हुए इसराइल के अंदर गिरे और बहुत ज़्यादा तबाही मचाई। उसमें जो है वो ख़ास तौर पर ये जो कामयाबी थी ये सुन्नी शिया इत्तेहाद और इश्तराक का नतीजा थी। और नाजरीन, आप ये भी याद रखें कि इसराइल की चीखें जो हैं वो ये बता रही हैं कि ये एक नाकाबिले शिकस्त स्टेट नहीं है, बल्कि इसको शिकस्त दी जा सकती है क्योंकि ताकत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के हाथ में है। लेकिन इसराइल और इसराइली और यहूदी जो हैं वो ये समझते हैं कि शायद वो सबसे ज़्यादा ताकतवर हैं और चूँकि अमेरिका को उन्होंने अपनी मुट्ठी में लिया हुआ है, इसी तरह से दुनिया के बाकी जितने भी वेस्टर्न नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ हैं वो उनके नीचे काम करते हैं। इसराइल का ख़ुदकार दिफाई निज़ाम आयरन डोम, जैसा मैंने पहले जिक्र किया, रॉकेट हमलों को नहीं रोक सका और फ़लस्तीनी हुर्रियत पसंदों की जो जानिब से 48 घंटों के अंदर तकरीबन ये अदाद शुमार बताए जा रहे हैं कि कम व बेश तकरीबन 1000 के करीब रॉकेट्स फायर हुए और 400 रॉकेट्स जो हैं वो अपने टारगेट्स पर सक्सेसफुली हिट किए। तो इसराइल का नुकसान डेफिनेटली हुआ, लेकिन क्या नुकसान हुआ? नाज़रीन, यही बात जो है वो फेसबुक पर भी फैलाई जा रही है कि फ़लस्तीनी हमले जो है वो इसराइल का नुकसान नहीं कर सकते और उनसे उनका नुकसान नहीं हुआ। तो इस हवाले से इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के इश्तराक से कायम करदा $80 करोड़ की जो ऑयल रिफाइनरी थी वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। अस्कलान का जो बिजली घर था 12 के करीब जो बड़ी इमारतें थीं और इसके साथ साथ एक बड़ी पाइपलाइन थी और अस्कलान की जो बंदरगाह है और एक अदद जो फ़ौजी छावनी थी वो भी तबाह हो गई है। इसराइली जो है वो अभी तक खौफज़दा नहीं है, तो वो क्यों है? उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि इसराइली जो है उनमें से 50%
کے قریب ایسے یہودی ہیں جو کہ زیر زمین بنکرز انہوں نے بنا لیے ہوئے ہیں، اور یہ بہت عرصے سے انہوں نے بنائے ہوئے ہیں، جس کا انہوں نے بہت زیادہ پرچار نہیں کیا اور لوگوں کو اس کے بارے میں نہیں بتایا، کیونکہ وہ ہر وقت جنگ کی تیاری میں رہتے ہیں، اور ان کی سب سے بڑی کوشش یہ ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح سے فلسطین پورے پر قبضہ کر کے مسلمانوں کو وہاں سے ختم کریں اور اس پورے علاقے کو جو ہے وہ اپنے قبضے میں اور کنٹرول میں کریں، اور وہاں پر نئی کنسٹرکشن جو ہے وہ شروع کریں، اور اپنی جو ان کی آباد کاری ہے اس کو اثر نو دوبارہ سے شروع کریں۔ تو اسرائیلی حکومت جو ہے وہ انہوں نے تل ابیب میں سارے زیر زمین جو دفاتر ہیں ان کو منتقل کر دیا ہے۔ ریزرو فوج جو ہے وہ تقریباً طلب کر لی گئی، اور اس کا جو ہمیں ڈیٹا ملا ہے وہ یہ ہے کہ تقریباً 5000 کے قریب ریزرو فوج کو طلب کیا گیا ہے۔ بین الاقوامی پروازیں جو ہیں ان کو بھی معطل کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین میں آپ کو دوسری اپڈیٹ دیتا چلوں جو کہ ابھی تک ہمارا جو میڈیا ہے انفارچونیٹلی بہت ساری ایسی اپڈیٹس ہیں جو ان کو شائع نہیں کر رہا یا پبلش نہیں کر رہا۔ اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ یہ وجوہات ہمیں شاید کبھی بھی پتہ نہ چلیں اور شاید کچھ عرصے کے بعد خود ہی زبان زد عام ہو جائیں۔ الگ صبح جو ہے وہ حزب اللہ اور حماس کی مشترکہ اور ناقابل یقین کارروائی میں اسرائیل میں موجود 2 بڑے اسلحہ ڈپو جو تھے ان کو اڑا کر رکھ دیا ہے۔ گزشتہ 2 روز کے اندر حزب اللہ اور حماس کی 2 بڑی کارروائیاں جو ہیں وہ رپورٹ ہوئی ہیں، اور پہلی کامیاب کارروائی کے دوران 36 کے قریب اسرائیلی ٹینکوں کو قبضے میں لے لیا گیا، اور دوسری بڑی کارروائی کے دوران اسرائیل کا ایک بہت بڑا اسلحہ ڈپو تھا اس کو بھی اڑا دیا گیا۔ اطلاعات یہ ہیں کہ اسرائیل کی جانب سے غزہ کے علاوہ دیگر اسلامی ممالک پر بھی حملہ کرنے کے احکامات جو ہیں وہ جاری کیے جا چکے ہیں۔ اب وہ ممکنہ طور پر کون سے ایسے اسلامی ممالک ہو سکتے ہیں کہ جن پر اسرائیل اس وقت سوچ رہا ہے کہ حملہ کیا جائے، اور یہ جو حملے اسرائیل پر کیے جا رہے ہیں ان کی بیک بون جو ہے وہ توڑی جا سکے، ان کی کمر توڑی جا سکے۔ ناظرین ایک دوسری اپڈیٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ ایران نے سرکاری سطح پر اسرائیل اور اس کے حمایتی اسلام دشمن ممالک کو ایک ویڈیو پیغام جاری کر دیا ہے، اور کہا ہے کہ ہم جس اہل بیت کے ماننے والے ہیں اس میں ہم کبھی بھی اپنے دشمن پر چھپ کر وار نہیں کرتے، اور اس ویڈیو پیغام کو ہماری جانب سے اعلان جنگ سمجھیں، اور بیت المقدس پر ہمارے فلسطینی مسلمان پر دوران نماز حملہ کیا گیا، بالکل ویسا ہی حملہ ہے جیسا حضرت علی کرم اللہ وجہہ پر نماز کے دوران جو ہے وہ حملہ کیا گیا، مگر اب اہل بیت کے سپاہی جو ہے وہ تمہیں عبرت کا نشان بنانے کو تیار ہے۔ یہ ان کی طرف سے میسج تھا اور یہ پیغام انہوں نے جاری کیا۔ اس کے بعد آپ جو ابھی تک کی سب سے لیٹسٹ، ابھی جیسے کہ میں ویڈیو ریکارڈ کروں تو کچھ گھنٹوں پہلے کی یہ اپڈیٹ ہے، یقیناً یہ اپڈیٹ بھی جو ہے وہ آپ نے ہمارے میڈیا پر نہیں سنی ہوگی۔ وہ یہ ہے کہ اردن اسرائیل جو ہے بارڈر پر ہزاروں لوگ جمع ہو چکے ہیں اور وہ احتجاج کر رہے ہیں۔ اسی احتجاج کے دوران جو ہے، اور یہ اسرائیل کے خلاف احتجاج جاری تھا ناظرین، اور اس کے اندر جو ہے وہ اچھے خاصے لوگ شامل تھے، لیکن انفارچونیٹلی بارڈر کے پار کوشش کرنے والے کچھ لوگوں کو پکڑا بھی گیا ہے اور ان کو جو ہے وہ جیلوں کی طرف لے گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل فوجی جو ہیں انہوں نے ان پر شدید آنسو گیس کی شیلنگ بھی کی ہے۔ یہ تھی اب تک کی اپڈیٹس اور تجزیہ یقیناً آپ خود بھی کر سکتے ہیں، آپ خود بھی ان حالات کی جو رفتار ہے اس کے حساب سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کون سا مسلم ملک کس سائڈ پر کھڑا ہے، اور آنے والی تاریخ جو ہے وہ کیا ان مسلمان ممالک کو کبھی معاف کرے گی، کیا آنے والے مسلمان جو ہیں آنے والے دنوں میں ان مسلمانوں کو معاف کریں گے جو آج اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان کی حمایت میں جو ہے مسلمانوں پر بمباری کر رہے ہیں۔ یہ شرم کا مقام ہے، اور ہم جیسے مسلمان بھی جو ہیں وہ کم از کم ہمیں بہت زیادہ شرم آ رہی ہے اور غصہ آ رہا ہے کہ اس طرح سے ایک مسلمان ممالک کا اسرائیل کا ساتھ دینا یقیناً ایک بہت بڑا ڈپلومیسی کا فیلئر ہے۔ سب سے پہلے تو OIC کا اجلاس بلانا چاہیے اور پریکٹیکلی جو ہے وہ اس کے اوپر کچھ نہ کچھ عمل درآمد کرنا چاہیے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، جیسے ہی کچھ اپڈیٹس اکٹھی ہوں گی تو میری کوشش ہے کہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کو غزہ سے تازہ ترین جو صورتحال ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچاؤں، کیونکہ ان رپورٹس میں بہت ساری ایسی رپورٹس ہیں جو ڈائریکٹلی مجھے میرے کچھ جاننے والے چند دوست کولیگز جو ہیں وہ وہاں پر کام کرتے ہیں، تو وہاں سے کچھ رپورٹس مجھے ملی ہیں، موصول ہوئی ہیں، تو میں نے سب سے پہلے کوشش کی کہ آپ لوگوں کے ساتھ یہ رپورٹس شیئر کر دوں اس سے پہلے، کیونکہ یہ رپورٹس آئے ہوئے کافی گھنٹے تو گزر چکے ہیں، لیکن ان میں سے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ابھی تک سوشل میڈیا پر آپ لوگوں تک نہیں پہنچی ہوں گی۔ تو میری کوشش ہے کہ یہ تمام اپڈیٹس آپ لوگوں کے ساتھ ٹائملی شیئر کر سکوں، اور یقیناً
بحیثیت مسلمان اور پاکستانی میری دعا ہے فلسطینی مسلمانوں کے لیے، کشمیر کے مسلمانوں کے لیے اور ان تمام مسلمانوں کے لیے جو کہ عالم دنیا میں کسی بھی جگہ پر ہیں اور مشکل میں ہیں اور کافروں کے ہاتھوں جو ہے وہ ظلم و ستم کا شکار ہو رہے ہیں، ان کے بچوں کو، ان کی خواتین کو، ان کے ماؤں بہنوں اور بزرگوں کو جو ہے وہ تکلیف کا سامنا ہے اور ان پر ظلم کیے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہمارے حال پر رحم فرمائے اور مسلمانوں کو جو ہے وہ عقل دیں کہ مسلمانوں کا ساتھ دیں، نہ کہ یہودیوں کا یا کفار کا ساتھ دیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔